मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अज़ान मोहतरम, ये 39 नंबर वालियों में हम आपको बताने जा रहे हैं वो उमूर के जिनसे छुटकारा ज़रूरी है, जिनसे तज़किया नफ्स हासिल करना ज़रूरी है, जो आम हमारी डेली लाइफ में पेश आते हैं। और इन्हीं उमूर से छुटकारे के लिए रसूल इस्लाम ने हमें दीन पहुँचाया और हमारे दिलों को तहारत बख्शने के लिए रसूल इस्लाम ने तबलीग की और पूरे दीन की हमें मार्फत करवाई। बहुत सारी ख़तरनाक बीमारियां जो ज़माना जाहिलियत में भी मौजूद थीं और ज़माना जाहिलियत के बाद भी मौजूद हैं आज तक, उन बीमारियों की तरफ मुतवज्जे फ़रमाया हमें और इस बात की वजाहत की, ख़ुसूसन जैसे सूद का कारोबार ज़माना जाहिलियत में होता था, इसी तरह इस्लाम में भी ये मरज़ आज तक मौजूद है। और वो ममालिक जो अपने आप को इस्लामी मुल्क कहते हैं, उनके पास फ़कत नाम का इस्लाम मौजूद है। बहुत सारे ऐसे ममालिक उनके काम इस्लाम वाले नहीं हैं। सूद का वो काम जिसको जंग करार दिया गया अल्लाह और रसूल से कुरान के मुताबिक, लिहाजा उससे छुटकारे का तरीक़ा जो उलमा ने बताया है कि हिबा मशरूता के तौर पे आप किसी को हदिया करें शर्त पे कि वो मसलन 1 लाख रुपए आप रखते हैं या डॉलर्स, तो 1,10,000 आपको वो दे जो पीरियड भी तय हो। अब ये चीज़ जायज़ है लेकिन उसके अलावा जायज़ नहीं है। बाज़ वक़्त नतीजा एक होता है लेकिन खुदा ने तरीक़े वज़ा किए हैं कि इस तरीक़े से चीज़ हलाल है और इस तरीक़े के अलावा हराम है। जानवर पे अगर छुरी फेरते बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह दिया जाए तो हलाल, न कहा जाए तो हराम। निकाह के वक्त अगर अनकाह तो नफ्सी अलल महरिल मालूम व कबिल तो कह दिया जाए तो औरत और मर्द एक दूसरे पे हलाल वरना हराम। यही चीज़ें हैं कि खुदा ने तरीक़े वज़ा किए, हम अपनी तरफ से उन तरीक़ों को वज़ा नहीं कर सकते। और खुदा के दिए हुए तरीक़ों में रहमत है, बरकत है, इफ़्फ़त है, तहारत है, पाकीज़गी है। और खुदा के अलावा जो तरीक़े हैं उनमें निजासत है, खबासत है, रज़ालत है, उनमें नाकामी है, उनमें ख़राबी है, उनमें खुदा से दूरी है, शैतान की पूजा है, गफलत है। लिहाजा इस मकाम पे हमें सोचने की ज़रूरत है कि हम डेली लाइफ में जब भी कोई काम करना चाहें, जब सोचना चाहें, जब बोलना चाहें, जब सुनना चाहें, जब लिखना चाहें, जब चलना चाहें, जब खाना चाहें, जब सोना चाहें, जब पीना चाहें, जब कोई काम करना चाहें, तो उस वक्त पहले ये सोचें कि मेरे आका की रज़ा क्या है, मेरा मौला क्या चाहता है। क्योंकि मैं तो बंदा हूँ, मैं तो नौकर हूँ, मैं तो खादिम हूँ, मैं कुछ नहीं हूँ। जब मैं न रहे तब इंसान रहता है। जब मैं आ जाए तो इंसान नहीं शैतान बन जाता है। क्योंकि सबसे पहले मैं जो बात की थी वो मैं की बात, तकब्बुर की बात, बड़ाई की बात शैतान ने की थी और इसी वजह से उसको शैतान कहा गया। लिहाजा इस मकाम पे हमें इस बात को सोचना है कि हमारी 24 घंटे की ज़िंदगी में हम कैसे तब्दीली ला सकते हैं, हम कैसे अपने आप को चेंज कर सकते हैं। आज दुनिया में जिस चीज़ की फरावानी है वो दूसरों को हक़ीर समझा जाता है, दूसरों को अपने से कमतर समझा जाता है, दूसरों का एहतराम नहीं किया जाता।
ہر بندہ خود احترام لینا چاہتا ہے لیکن دوسروں کو نہیں دیتا، ہر بندہ خود محبت کا پیاسا ہے لیکن دوسروں کو نہیں دیتا، ہر بندہ خود اپنے لیے خیر چاہتا ہے لیکن دوسروں کے لیے خیر کی باتیں نہیں سوچتا۔ تو مومن کی صفت یہ ہے کہ مومن دوسروں کے لیے بھی وہی چیز پسند کرتا ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اگر اپنے لیے احترام پسند کرتا ہے تو دوسروں کے لیے بھی۔ لہٰذا اس مقام پہ اپنے نفسوں کی طہارت کے لیے جو مقصد بعثت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے خود فرمایا انی بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اس لیے مبعوث برسالت کیا گیا تاکہ اخلاق کو بلند مقام پہ لے جاؤں۔ لہٰذا ہمیں دیکھنا ہوگا کہ انسانیت جو سسک رہی ہے جہالت کی لہروں میں، انسانیت جو ڈوبی ہوئی ہے گمراہی کے ان کنوؤں کے اندر، انسانیت جو بھٹک رہی ہے گھٹاٹوپ اندھیروں کے اندر، اس انسانیت کو کیسے ہم اجالوں کی طرف لائیں، اس انسانیت کو کیسے روشن فکری کی طرف لائیں، تو وہ دین، وہ قرآن، وہ معصومین کے فرمان، یہ ہمارے لیے وہ ایک ایسے مشعل راہ ہیں کہ جس نے ہمیں روشن کر دینا ہے، جو ہمارے ضمیروں کو روشن کر دیتے ہیں، جو ہماری فکروں کو روشن کر دیتے ہیں۔ اسی لیے معصوم فرماتے ہیں العالم حی وإن کان میتا، عالم زندہ ہوتا ہے اگرچہ وہ دنیا سے چلا ہی کیوں نہ جائے، کیونکہ اس کے افکار زندہ ہیں، اس کا کردار زندہ ہے، اس کی فکر زندہ ہے، اس کا ایمان زندہ ہے، اس کا عمل زندہ ہے، وہ زندہ ہے۔ والجاہل میت وإن کان حیا، اور جو جاہل ہوتا ہے وہ مردہ لاش پھر رہی ہے، وہ ایک نعش کی شکل میں چلتا پھرتا انسان ہے، ظاہری طور پہ ہمیں وہ زندہ لگتا ہے، حقیقت میں مردہ ہے، اس کی کوئی زندگی نہیں، اسے زندگی کا شعور نہیں ہے۔ لہٰذا علم بہت بڑی قیمتی دولت ہے، علم بہت بڑی قیمتی دولت ہے۔ علم سے انسان اپنے خالق کی معرفت بھی حاصل کر لیتا ہے، اپنے آپ کو بھی پہچان لیتا ہے، اپنا قدردان ہو جاتا ہے۔ انسان اگر اپنی قدردانی نہ کرے تو انسان نے خسارے کا سودا کیا۔ انسان کو جو اتنی بڑی نعمتیں اللہ نے عطا کی ہیں، ان نعمتوں سے صحیح بینیفٹ اور استعمال اور ان کا فائدہ تبھی لیا جا سکتا ہے کہ جب انسان علم ربانی سے بہرہ مند ہو، جانتا ہو کہ اس کا مقصد کیا ہے۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم نے یہ خیال کر رکھا ہے کہ تمہیں ہم نے فضول پیدا کیا ہے؟ لہٰذا ان تمام باتوں کو سوچنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے، عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جب انسان سارا دن غفلت میں، گپوں میں، فضول باتوں میں اپنا ٹائم ویسٹ کر دیتا ہے، ایسے انسان کو چاہیے وہ ہدایت کی باتوں کو سنے، قرآن کے ٹرانسلیشن اور ترجمے اور تفاسیر کو پڑھے، اپنے وقت کو ضائع نہ کرے، معصومین کے فرامین کو پڑھے، فقہا کے لکھے ہوئے توضیحات مسائل کو پڑھے اور اس میں دینی فقہی مسائل کو سیکھے۔ یہ جو توضیح المسائل ہوتی ہے، یہ ایک فقیہ کی پوری زندگی کا نچوڑ ہوتا ہے جو قرآن و اہل بیت کے فرمان کی روشنی میں ہوتا ہے، لہذا اس کی قدردانی کرنی چاہیے، ورنہ ہم خود ضائع ہو رہے ہیں، خود اپنے آپ کو نقصان دے رہے ہیں، خود اپنے اور اپنی قوم اور اپنے گھر اور اپنی فیملی اور اپنی نسلوں کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جا رہے ہیں۔ بس تزکیہ نفس، طہارت نفس، دل کی تمام مرضوں سے چھٹکارا ضروری ہے، ورنہ ایک مہلک بیماری ہماری دنیا و آخرت کو تباہ کر سکتی ہے۔
وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔